बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दी, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नक़वी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, सख्त और कड़ी सज़ा का खौफ और सील FIR गले का फंदा, गोलियाँ असली के नकली। फिर अगली बात अगर कहें तो फिर वो ये है कि डील डबल हो रही है या गेम डबल है, और डबल गेम किस किस के साथ। इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह करूँगा, बल्कि ये भी बताऊँगा कि मौलाना की लड़ाई और सदर की लड़ाई का अंजाम क्या होने वाला है और जवाब क्या मिला। क्योंकि मौलाना कहते हैं कि मेरी लड़ाई सिर्फ़ और सिर्फ सदर मुमलिकत से है और किसी से नहीं। तो इस मामले में मैं आपको आगाही दूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, सख्त सज़ा का खौफ। फैज़ हमीद का जो ट्रायल हो रहा है उस पर फ़ैसला हो चुका है, और अगले हफ्ते यानी नए जो हफ्ता शुरू होगा पीर से, उससे बहुत से मामला सामने आएंगे। और सिर्फ यही सज़ा नहीं, बल्कि वो जो 85 अफराद जिनका मिलिट्री कोर्ट ने फ़ैसला किया उनके फ़ैसले भी सामने आ जाएंगे, इसलिए कि आईनी बेंच उनको इजाज़त दे चुका है। कबाहत यही थी, फ़ैसले हो चुके थे, कबाहत यही थी कि सुप्रीम कोर्ट ने उस पर स्टे दिया था कि फ़ैसला ना सुनाया जाए। लेकिन अब जो मुद्दई थे, जो लोग दरख्वास्त गुजार थे, उनके वकला की फरमाइश पर या उनकी रिक्वेस्ट पर ये आईनी बेंच ने फ़ैसला किया है। तो अगले हफ्ते से ये सख्त फ़ैसले और कड़ी सज़ा का खौफ है। कुछ को सज़ा मिलेगी, कुछ उसमें से रिहा भी हो जाएंगे, और कुछ अपनी सज़ा काट चुके होंगे। जैसा कि उनको कहा गया कि अगर ख़ास मौके पर जो रियायत दी जाती है कैदियों को, अगर वो इन लोगों को भी मिल सकती है तो उनको दे दी जाए, ताकि जल्द से जल्द ये लोग घर चले जाएँ। अच्छा, अब एक जो सियासी मतलब एक जिसको लोग कह रहे हैं, यानी PTI कह रहे हैं सियासी FIR, लेकिन वो सियासी FIR नहीं, वो सील FIR है और वो गले का फंदा है। क्यों? इसलिए कि हम जब कोई भी वाक़या देखते हैं तो माजी में देखते हैं। तो अहमद रज़ा क़सूरी ने एक FIR कराई थी अपने बाप के कत्ल की और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से, तो वो अचानक ज़िंदा हो गई थी, वरना ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा वज़ीर आज़म ने उसको लिफ्ट ही नहीं कराई थी। इसी तरह ये FIR जो सील हुई है थाना रमना की, तो उसमें भी सबके नाम मौजूद हैं। और ये हर FIR में यही होता है कि लोगों के नाम ज़्यादा होते हैं या कम होते हैं। अगर कम हो तो नामालूम अफराद डाल दिया जाए, ताकि ज़िम्नी में किसी को भी डाल लिया जाए, किसी को घसीटा जा सकता है, तो रोया जा सकता है। तो ये एक तरीक़ाकार है जो थाने की अपनी ज़बान में या पुलिस की अपनी ज़बान में है। तो उसमें नाम तो सबके ही है। फ़िलहाल इमरान खान भी हैं, बुशरा भी हैं कि मनसूबा साज थे, इन्हें चढ़ाई कराई, इन्हें कहा था कि छड्डो ना पै जाओ सब नू। बल्कि अब तो गवाह मिल गए। गवाह कौन मिले? कुछ खुफिया के लोग हैं, कुछ कैदी हैं, कुछ वहाँ काम करने वाले अडियाला जेल के हैं, जो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने आने वालों को ये मशवरा दिया था कि जनाब निशाना बनाना है तो फोर्सेस को निशाना बनाना है और किसी को नहीं निशाना बनाना। तो वो काम कर दिया। वो जो रेंजर्स के 3 अफराद, तो वो गवाहियाँ में, लेकिन अभी FIR सील किसी वक्त भी गले का फंदा बन सकती है। और उसमें बड़े बड़े नाम हैं, सबके नाम डाल दिए उन्होंने, मैं यानी PTI की क़यादत के, और जो रह गए होंगे वो नामालूम में पकड़े जाएंगे, अगर पकड़ना चाहेंगे, या फिर मुक्का होएगा भाजी जो भी है। अब गोलियां और सैकड़ों लाशें अभी तक साबित नहीं हो सकी। वो कहते गोलियां चली, शहदा चौक नाम रख दिया डी चौक का, अलीमा खान कह रही हैं। लेकिन अलीमा खान की किस बात पे हम यकीन करें? अलीमा खान तो ये भी कह रही है इमरान खान बहुत नाराज़ हैं, बल्कि इमरान खान का कोई हुक्म मानने को तैयार नहीं है। पार्टी में अजीब व गरीब सूरत हाल है। तो वो हम भी कह रहे हैं, आप भी कह रहे हैं, देख रहे हैं सब कुछ। जो लोग परेशान हैं, जो वफ़ादार लोग हैं PTI के, वो भी परेशान है कि ये हो क्या रहा है। गौहर खां की ज़बान और है, असद कैसर की ज़बान और है, सलमान अकरम राजा की ज़बान और है, अलीमा खान की ज़बान और है, बुशरा बीबी की ज़बान और है, और उस पर सोने पे सुहागा जो है वो मिशाल यूसुफ सही है, जो कहती मैं पठान की बच्ची हूँ, मैं दिलेर हूँ, मैं भी उसी तरह खान की तरह हूँ। और वो कह रहे हैं कि नहीं, जुल्म ज़्यादती हो रही है। और अलीमा खान के ख़िलाफ़ जो एक मुहिम चलाई फैसल वाडा ने, वो भी जनाब उसको भी मतलब वो चूरन बिक गया। अब लोग सोचने लगे कि सचमुच ऐसा तो नहीं है कि बुशरा बीवी के ज़रिए इस्टेब्लिशमेंट या कोई और या कोई दुश्मन या पार्टी पर कब्ज़ा करने का जो शौकीन हो वो कहीं जहर तो नहीं दे देगा इमरान खान को। तो ये मामला पहले भी उन्होंने इस पर खेला है। इमरान खान ने कि मुझे मार दिया जाएगा, मुझे पता है मुझे तबई मौत नहीं होनी। और भारतीय जोशियों ने भी यही कहा है कि मुझे सितारा की चाल देखते हैं, वो ये कहते हैं कि नहीं, इनकी मौत तबई नहीं है।
تو اللہ رحم کرے، اللہ ان کو اپنی حفاظت میں رکھے، اپنی امان میں رکھے، کیونکہ کہتے ہیں سجن مرے دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا، اس لیے کسی کی موت کی دعا نہیں کرنی چاہیے۔ بہرحال اللہ ان کو مشکلات میں وقت دعا ہے عمران خان کے لیے بھی اور پی ٹی آئی کے لیے بھی۔ تو بھائی باقی گلا چھوڑو، دعا منگو اللہ کو کہ سونا رب معاف کر دے اگر غلطی کوتاہی جو بھی ہوئی ہے، یا جو اصل ہے وہ چیز سامنے آ جائے۔ بہرحال فی الحال سامنے کچھ نہیں آ رہی۔ اب وہ نہ لاشیں سامنے سینکڑوں، اور مانسیرا میں گنڈا پور صاحب نے بڑی زوردار تقریر کی تھی جذباتی انداز میں کہ 1 کروڑ روپیہ دوں گا، اور سینکڑوں لوگ مارے گئے ہیں، بلکہ ہزاروں مارے گئے ہیں۔ تو باجی ایف آئی آر تو درج ہوئی نہیں، لاشیں سامنے آ نہیں رہیں، سوائے یہ کہ اس میں شام کی اور فلانا اور یہ وہ چیزیں ویزیں ملا کے فلسطین کی لاشیں واشیں کر کے بنایا گیا، تو وہ بھی اب پکڑے جا رہے ہیں، ان کو بھی جناب نوٹسز جاری ہو گئے سب، یعنی سارے پھڑے جان کے، میں بہت دیر سے کہہ رہا ہوں بچے گا کوئی نہیں۔ تو معاملات اس حد تک خراب ہو گئے۔ تو اب بات یہ ہے کہ جو تحقیقات ہوئیں اور جو شواہد ہے اسلام آباد کے، اس میں یہ کہ گولیاں چلیں، لیکن بھائی وہ اصلی نہیں سن، نقلی سن، وہ پریکٹس والی تھیں کہ فائر کی آواز آتی ہے ڈرانے دھمکانے کے لیے تاکہ لوگ منتشر ہو گئے، وہ تو کامیاب ہوئے، لیکن انہیں لاشوں کا ڈرامہ کر دیا، لاشوں کے انبار لگا دیے، تو وہ نہیں ہے۔ چلے ایف آئی آر نہیں ہوئی تو اپنا گنڈا پور صاحب وہ 1 کروڑ روپے تو ان کے خاندانوں کو پسماندگان کو دے دیتے نا، تاکہ 100 آدمی کو 150 آدمی کو اگر وہ دیتے تو لوگوں کو پتہ لگ جاتا کہ جناب یہ وہ لوگ ہیں، خاندان سامنے آ گئے۔ لیکن وہ بھی نہیں ہوا کام، صرف ایک بندے کو مطلب وہ ملا 1 کروڑ کا چیک، جس کو جا کے بی بی نے دیا ہے، اور وہ جو ہے وہاں اپنا کیا کہتے ہیں نا، بی بی گئی تھی بشرا بی بی، اور انہوں نے دیا تھا اور کسی نے نہیں دیا چیک، صرف ایک کو چیک دیا گیا۔ تو اب ایک چیک کے بعد آپ 100 کہیں یا 278 کہیں یا 100 کہیں، وہ تو غلط بات ہے نا۔ ایف آئی آر تو ٹھیک ہے، حکومت نہیں ہونے دے گی، مانتے ہیں، ہم بھی مانتے ہیں کہ اپوزیشن کے ساتھ ہوتا ہے یہ ظلم، ہر دور میں ہوتا ہے، عمران خان صاحب کے دور میں بھی اپوزیشن کی نہیں سنی جاتی، لیکن آپ چیک تو دے سکتے تھے، آپ کو تو پتہ ہونا چاہیے، آپ کے پاس تو کوائف ہونا چاہیے، تو ابھی تک کسی کے کوائف نہیں آئے سامنے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی جھوٹ گنڈیریاں یہ، لیکن اصل بھی ہو تو لانا تو پڑے گا، ثابت تو کرنا، ابھی تک وہ ثابت نہیں کر سکے۔ اب ڈبل گیم کس کے ساتھ ہے؟ عمران خان صاحب بھی ڈبل گیم کر رہے ہیں، ایک طرف مذاکرات کی دعوت دی تھی اور دوسری طرف پھر انہوں نے سوشل اپنا سول نافرمانی کی بھی بات کر دی، لہٰذا وہ کام غلط ہو گیا۔ اب اسی طرح عمران خان صاحب بھی ڈبل گیم کہ ہمارا تو تعلق ہی کوئی نہیں فیض حمید صاحب سے، اور وہاں شواہد دے دیے فیض حمید صاحب نے کہ جناب یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، سارے معاملات ہو گئے۔ پھر عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں اگر فیض حمید سچ مچ 9 مئی میں بھی شامل ہے، باقی بھی ہیں، تو پھر باجوہ صاحب کو بھی پکڑا جائے، باجوہ صاحب کو بھی بیچ میں شامل کیا جائے۔ تو باجوہ صاحب نے منع کیا تھا فیض حمید کو کہ اتنے قریب آپ نہ جائیں، اتنا نہ کچھ کریں عمران خان صاحب کے لیے آخری دنوں میں۔ پہلے تو سب ایک ہی تھے، تینوں تھے، ایک پیج پہ تھے، لیکن بعد میں انہوں نے کہا نہیں، اس حد تک جو آخر سپاہ سالار تھا اس کا اپنا ویژن ہوگا، اس نے کہا نہیں، لیکن فیض صاحب باز نہیں ہے، فیض صاحب ریٹائرمنٹ کے بعد بھی باز نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ انہیں اپنی طاقت دکھائی، پہلے ٹاپ سٹی پہ دکھائی، ریٹائرمنٹ کے بعد باقی چیزوں سے رابطے رکھے، تو اس پر ان پہ باقاعدہ ایک سخت سزاؤں کا سامان ہو گیا ہے، اور آنے والے دنوں میں یہ سزا سامنے آ جائے گی۔ اب معاملات کیا ہیں؟ معاملات یہ ڈبل گیم کس نے کی؟ سب نے ڈبل گیم کی۔ باجوہ صاحب نے عمران صاحب کے ساتھ فیض صاحب کے ساتھ کی، فیض صاحب نے باجوہ صاحب اور عمران صاحب کے ساتھ کی، اور اسی طرح عمران نے باجوہ اور فیض کے ساتھ کی، سب نے ایک دوسرے کے ساتھ ڈبل گیم کی۔ تو پھر ڈبل گیم کا نتیجہ تو اسی طرح نکلتے ہیں کہ کوئی کسی کا حامی نہیں ہوتا، کوئی کسی کا ساتھی نہیں ہوتا، برے وقت میں کوئی ساتھی نہیں ہوتا۔ تو یہ معاملات یہاں تک پہنچ گئے ہیں، اور اس معاملات میں ابھی مزید کچھ ٹرن آئیں گے، کچھ یو ٹرن ہوں گے۔ عمران خان جیسے یو ٹرن لے گئے کہ ہمارا کیا تعلق ہے فیض حمید سے، فیض حمید تو آتا تھا باجوہ کے ذریعے، باجوہ کی مرضی سے آتا تھا، باجوہ کے پاس جا کے اس کو رپورٹ بھی دیتا تھا، لہذا اصل تو باجوہ اور فیض حمید صاحب شامل کریں، ان کو تفتیش میں رکھا، میرا ان سے کیا لینا دینا، جب تک وہ عہدے پہ تھے جب تک میرا تعلق تھا، اس کے بعد نہیں۔ لیکن شواہد موجود ہے کہ جناب ریٹائرمنٹ کے بعد تک ان کی پلاننگیں، ان کی منصوبہ بندی، ان کا تعلق موجود تھا، اور پھر وہ ٹاپ سٹی سے جہاں سے کام شروع ہوا اس سے پہلے بھی ان کو مختلف شواہد فیض صاحب کو دکھائے گئے تھے کہ آپ کی یہ سرگرمی ہے، تو باجی ہاتھ تولا رکھو، ذرا جا بچ جاؤ۔ کیوں کہ آرمی جو ہے ایک بڑا ڈسپلن ادارہ ہے، اس میں معافی کسی کو نہیں ہوگی، لیکن فیض صاحب تو فیض عالم تھے، وہ تو فیض کے دواخانہ سے دوائیاں بانٹ رہے تھے، تعویذ بانٹ رہے تھے، ان کا خیال تھا ان کو کون ہاتھ ڈالے گا، وہ تو بڑی اہم پوسٹ پہ۔ بہرحال پاکستان کی تاریخ میں یہ بھی ہوگا کہ ISI چیف کو
جس کو ساری معلومات ہوتی ہیں، جو اپنی معلومات کے چکر میں منصوبہ بندی کر کے ایک سیاسی پارٹی سے اپنی پینگیں بڑھا رہا تھا کہ سپہ سالار بن جائے اور 10-15 سال گزارے اس طرح، تو وہ پاجی پھڑیا گیا جائے۔ تو یہ تاریخ کا ایک بڑا واقعہ ہے اور اس میں بچے گا کوئی نہیں۔ میں پہلے بھی کہتے سب پھڑے جان گے، ان بھی سب پھڑے جان گے، اور ابھی بھی یہ معاملات جو اسی طرف جا رہے ہیں۔ اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔